بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کچھ ذاتی مصروفیت کی وجہ سے میں کافی دن تک ویڈیو کو کنٹینیو نہیں کر سکا۔ آئیے دیکھتے ہیں پاکستان اسٹڈیز کے 350 سوال جو کہ ڈیلی بیسس میں آپ سے شیئر کرتا رہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آج کا پہلا سوال ہے، دی وزیر خان موس ان لاہور۔ وزیر خان جو موس ہے، مطلب مسجد وزیر خان، وہ لاہور کے اندر واقع ہے۔ نیکسٹ ہے، بہرام خان واس اور ٹیوٹر آف ہمایوں اینڈ اکبر۔ نیکسٹ ہے، یہ فرسٹ وار ہوگی، فرسٹ وار بٹوین بابر اگینسٹ ابراہیم لودھی ان 1526۔ نیکسٹ کوشچن ہے، ملک غازی is the real name of غیاس الدین تغلق، یہ فرسٹ تغلق سلطان تھے۔ نیکسٹ ہے، دی اسٹیٹ پروموٹڈ کینال اریگیشن سسٹم واز انیشیٹڈ بائی فیروز شاہ تغلق۔ نیکسٹ ہے، دی لودھی ڈائنیسٹی واز فاؤنڈڈ بائی بہلول لودھی۔ نیکسٹ ہے، دی فرسٹ ڈائنیسٹی واز فاؤنڈڈ بائی خضر خان۔ نیکسٹ ہے، دی بلند دروازہ از سچویٹڈ ایٹ فتح پور سکری۔ نیکسٹ ہے، دین الہی واز ا نیو ریلیجن انوینٹڈ ان 1582۔ نیکسٹ ہے، نور جہاں واز بیلو کوئن آف جہانگیر۔ نیکسٹ ہے، امیر خسرو از کال دا پیروڈ آف انڈیا، جن کا ٹائٹل تھا۔ نیکسٹ ہے، دی بگیسٹ موسک بلڈ بائی شاہجہاں۔ نیکسٹ ہے، آریہ سماج واز فاؤنڈڈ بائی دیانند سرسوتی۔ نیکسٹ ہے، آریہ سماج واز فاؤنڈڈ ان 1875۔ نیکسٹ ہے، وردہ اسکیم ریٹن بائی ذاکر حسین۔ نیکسٹ ہے، ان انڈیا دی فرسٹ گیٹ آف انٹرنس آف یورپین واز بنگال۔ نیکسٹ ہے، ٹام آف ہمایوں از ان دہلی، ہمایوں کا مزار دہلی کے اندر واقع ہے۔ ٹام آف جہانگیر از ایٹ لاہور۔ نیکسٹ ہے، دی ریئل نیم آف نور جہاں واس مہر النساء۔ نیکسٹ ہے، ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ بٹوین پاکستان اینڈ افغانستان ان 1965۔ نیکسٹ ہے، مائی لیڈر ا بایوگرافی آف قائد اعظم واس ریٹن بائی اے سلیری۔ نیکسٹ ہے، برٹش آکوپائڈ پنجاب ان 1849۔ نیکسٹ ہے، برٹش آکوپائڈ سن ان 1843۔ نیکسٹ ہے، برٹش آکوپائڈ بلوچستان ان 1839۔ آج کے لیے 25 سوال صحیح، باقی نیکسٹ انشاء اللہ تعالیٰ۔ السلام علیکم۔